بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ میرا فرسٹ ولاگ ہے اور مجھے کچھ خاص اندازہ نہیں تھا کہ اس کو میں کیسے سٹارٹ کروں. تو یہ جو ویڈیو بن رہی تھی یہ میری ماشاءاللہ سے میری بیٹی نے ویری فاسٹلی جو ہے اس کو کیپچر کیا, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بھی بہت کم تھا. ہم نے لاہور واپسی کے لیے نکلنا تھا اور یہ اسلام آباد میں نیول انکریج جگہ ہے, وہاں پہ اینکر مال ہے. تو اس مال میں ہم آئے تھے بالکل لاسٹ میں. تو یہاں سے ہم نے بچوں کے لیے بچوں کی کھانے پینے والی چیزیں بائی کی تھیں, چپس, جوس, لیز, لانٹیز, لائک دس. ہمیں سفر کے لیے نکلنا تھا اس لیے پھر آپ کو پتہ ہے بچے جو ہوتے ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ بس لانگ ڈرائیو ہو اور کھانے پینے کی چیزیں ہوں, فل ٹائم انجوائے ہو. اس لیے یہاں سے ہم نے تھوڑی بہت شاپنگ کی تھی. یہاں پہ اسلام آباد میں بہت سے مال ہیں, جیسے کہ صفا گولڈ مال, سینٹورنس مال, گیگا مال. اس کے علاوہ گھومنے پھرنے کے لیے بہت سی پارکس ہیں اور یہ بہت اچھا انجوائمنٹ کے لیے بچوں کے لیے بہت اچھا شہر ہے. آپ لوگ بھی ضرور اسلام آباد میں جائیں اور بچوں کو انجوائے کروائیں. صاف ستھرا اور بچے بہت انجوائے کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی ضرور اسلام آباد کا ٹور کیجیے. یہاں پہ ہم نے شاپنگ کر لی اور ہم باہر کی طرف آ گئے تھے. تو یہ بلڈنگ ہے اینکر مال. اب ہم گاڑی میں بیٹھ چکے تھے تو اب ہم واپسی کے لیے چل پڑے ہیں. اس کے بالکل سامنے جو ہے تھوڑے سے فاصلے پہ یہ ہیلتھ سینٹر ہے, نہیں ہیلتھ کلب ہے. اور یہاں پہ ہیلتھ کلب ہے, اس میں جم بھی ہے اور اسی طرح دوسری چھوٹی موٹی چیزوں کے لیے شاید ایگزیبیشنز بھی لگتی ہیں, آئی ڈونٹ نو کنفرملی. بٹ یہ جو ہے اس کا راؤنڈ اباؤٹ تھا تو میں نے کہا کہ چلو اس راؤنڈ اباؤٹ کو بھی انجوائے کر لیتے ہیں. بچوں نے اس کو سب سے زیادہ انجوائے کیا جب گاڑی راؤنڈ اباؤٹ سے گزری, تو بچوں نے بہت انجوائے کیا. اسلام آباد میں ہمارے ریلیٹیوز رہتے ہیں تو ہم ان کی طرف بھی گئے, وہاں پہ ہم نے اسٹے کیا. اور بچے جو ہیں انہوں نے اپنے کزنس کے ساتھ مل کے بہت فن کیا, انجوائے کیا. اور ہمیں بھی بہت خوشی ہوئی کہ سردیوں میں ہم بچوں کے ساتھ اسلام آباد کے ٹور پہ آئے ہیں. اور بچے ماشاءاللہ بہت ایکسائٹیڈ تھے کہ وہ اپنے کزن سے ملیں گے اور انجوائے کریں گے. یہ میرا فرسٹ ولاگ ہے تو آپ سب نے مجھے کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ میں نے اپنا فرسٹ ولاگ کیسا بنایا اور اس کے علاوہ اس میں کیا کمی ہے. تو آپ ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا اور میری ویڈیوز کو لائک کیجیے, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ, اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.